الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرين خير مقدم ہے آپ کا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اسلام میں آنے سے پہلے یہ وہی لوگ تھے جن کو زمانہ جاہلیت میں زندگی گزارنے والا کہا جاتا تھا ان کے زمانے کا ہی نام زمانہ جاہلیت پڑ گیا جہالتوں کی کثرت کی وجہ سے لیکن جب اسلام میں آئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عادات آداب تعلیمات فرامین اور آپ کی نیکی دینداری پرہیزگاری ان تمام چیزوں کا یہ اثر ہوا صحابہ کرام پر کہ وہ لوگ دنیا کے لیے ایسی مثال بن گئے کہ دنیا میں کوئی دوسری مثال کسی سماج اور معاشرے میں پیش نہیں کی جا سکتی۔ حضرت اسامہ بن شریک بیان کرتے ہیں کہ ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بیٹھنے کی کیفیت بیان کر رہے ہیں کہ ان علی رؤوسنا الطیر، یوں سمجھو کہ جیسے ہمارے سروں پر کوئی پرندہ بیٹھا ہوا ہے، اتفاق سے آ کر بیٹھ گیا۔ اب آپ کو ڈر یہ ہے کہ اگر ذرا سا بھی ہم نے حرکت کی تو یہ اڑ جائے گا، تو ایسا آدمی کیسے بیٹھے گا، کسی سے بات چیت کرے گا، ہلے گا ڈولے گا، حرکت کرے گا؟ ہرگز نہیں، نہایت سکون اطمینان کے ساتھ بیٹھا رہے گا، کہیں پرندہ نہ اڑ جائے۔ حضرت اسامہ بن شریک بیان کرتے ہیں کہ سارے صحابہ کرام اسی کیفیت سے بیٹھے ہوئے تھے، خاموش با ادب، اتنے میں ایک آدمی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے ایک عجیب سوال کیا۔ سوال کیا، من احب عباد اللہ الی اللہ، اللہ کے سارے بندوں میں اللہ کے نزدیک سب سے پیارا بندہ کون ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب عنایت فرمایا، احسنہم خلقا، وہ بندہ اللہ کو تمام بندوں میں سب سے پیارا ہے جس کے اخلاق اچھے، بہتر اور عمدہ ہوں۔ یہ حدیث امام حاکم نے، امام طبرانی نے اور امام ابن حبان نے اور علامہ البانی نے الصحیحہ میں نقل فرمائی۔ حدیث صحیح ہے، کیا پتہ چلا کہ اللہ رب العزت کے نزدیک اگر آپ اپنی قدر و منزلت بڑھانا چاہتے ہیں، اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہیں، اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ بندہ بننا چاہتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اپنے اخلاق پر توجہ دیں۔ نماز اپنی جگہ ہے، روزہ اپنی جگہ ہے، حج اور زکوٰۃ اپنی جگہ ہے، عبادات، صدقات، خیرات، یہ سب اپنی جگہ ہیں، لیکن جو درجہ اسلام نے اخلاق کا رکھا وہ کسی کے نہیں۔ سب سے پیارا بندہ یہ نہیں کہا جو نماز بہت پڑھتا ہے، جو روزے بہت رکھتا ہے، جو صدقہ خیرات بہت کرتا ہے، نہیں، فرمایا جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ نماز روزہ بھی کرتا ہے، پھر اخلاق اچھے ہیں اس کے، وہ اللہ رب العزت کے نزدیک سب سے پیارا بندہ ہے۔ وہ ہمیں چاہیے کہ اپنے اخلاق پر توجہ دیں۔ آج اسلامی سماج میں، مسلم معاشرے میں جو سب سے بڑی کمی پیدا ہوئی ہے وہ ہے اخلاق۔ اخلاق تباہ ہو گئے، چھوٹے بندے سے لے کر بڑے بندے تک، غریبوں سے لے کر امیروں تک، کوئی طبقہ ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں یہ کہیں کہ یہ اسلامی اخلاق و آداب کو برتتے ہیں، اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں اور اس کا خیال رکھتے ہیں، کوئی طبقہ نہیں۔ تمام طبقوں میں کوئی کوئی آدمی کہیں کہیں کوئی نظر آئے تو ایسا ہو سکتا ہے، باقی اکثریت ہماری بے ادب، بے تہذیب، بد اخلاق، یہاں تک کہ بد اخلاقی ہماری ضرب المثل ہو گئی ہے۔ بھائیو، عزیزو، اپنے اخلاق کی طرف توجہ دو، اپنے اخلاق پر دھیان دو، ایک دوسرے کا خیال رکھو۔ اخلاق کی پہلی بنیاد ہے ہماری وجہ سے کسی کا دل نہ دکھے۔
اس کا خیال رکھوں۔ اسی لیے بزرگان دین نے کہا کہ دل بدستاری کہ حج اکبر است، لوگوں کے دل کا خیال کرو، ان کو حاصل کر لو، دلداری کرو، یہ حج اکبر سے بڑی بات ہے۔ حج تو کوئی بھی کر سکتا ہے، جس کے پاس مال ہے وہ جا سکتا ہے، لیکن اخلاق مندی کی زندگی گزارنا یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ اس کے لیے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو، اپنی نفسانیت کو، اپنی خواہشات کو، اپنی مرضی کو، اپنی انانیت کو، ان تمام کو کنٹرول کرنے اور ان کو دبانے کے لیے بندہ جب تک تیار نہ ہو جائے اخلاق والا نہیں کہلا سکتا۔ اور اخلاق جس قوم کے بگڑ جاتے ہیں وہ قوم دنیا میں کبھی عزت نہیں پاتی ہے۔ آج جو ہم رونا روتے رہتے ہیں نا دنیا میں، مسلمانوں کی تباہی کا، بربادی کا، ان کی بے عزتی کا، ان تمام میں سب سے بڑا دخل اخلاقی نظام کے تباہ ہو جانے کا ہے۔ سیاسی نظام تو بعد میں تباہ ہوتا ہے، پہلے اخلاقی نظام تباہ ہوتا ہے۔ اس وقت آپ اپنے ملک کو دیکھ لیجئے، حکمراں طبقے کے افراد کا نظام اخلاق تباہ ہو رہا ہے، دن دونی رات چوگنی ترقی ہو رہی ہے اس میں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ نظام بہت جلد ڈھہ جائے گا۔ اگر یہ لوگ اخلاق کے ساتھ، انصاف کے ساتھ حکومت کرتے تو ان کی حکومت بہت لمبی چلتی، لیکن جب اخلاق ان کے بگڑ گئے، انسانیت نہیں رہی، حیوانیت ان کے دلوں پر طاری ہو گئی، دشمنی اور عداوت میں ہر چیز کا فیصلہ کرنے لگے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ نظام زیادہ دنوں چلنے والا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔